सितारा, जब वो कुदरत और वो खूबसूरत बात हम मुकद्दसा मरियम के मुंह से सुनने वाले हैं कि उसने कैसे वो खूबसूरत गीत रूहुल कुद्दस की कुदरत से, उस रहम से, उस फजल से हासिल किया। ना सिर्फ वो हमें गीत गीत मालूम होता है, हम्द मालूम होती है, बल्कि वो दुआ में बदल भी जाती है, और उसको हम देखेंगे। लेकिन इससे पहले हम मुकद्दसा मरियम के गीत की तरफ चलें। हम इस बात को सीखते हैं, इस बात की हकीकत को समझते हैं कि ये बात जिब्राइल फरिश्ते ने मुकद्दसा मरियम से की थी। और वो बात क्या थी कि तू रूहुल कुद्दस की कुदरत से हामिला होगी, और इस वजह से वो मौलूद मुकद्दस खुदा तआला का बेटा कहलाएगा। उसकी सल्तनत के बारे में हजरत जिब्राइल ने बताया कि वो तमाम दुनिया के लिए और तमाम जहानों के लिए, और खसूसी तौर पर उसकी सल्तनत कभी खत्म ना होगी। जब हम इस बात पर गौर करते हैं कि उसकी सल्तनत कभी खत्म ना होगी, और अभी हमने अलिशबा जो हजरत याह्या की वालिदा हैं, उनकी बात हजरत मरियम के साथ सुनी, और वो फरमाती हैं कि तू औरतों में मुबारक है और तेरे रहम का फल मुबारक है। वो मुझ पर ये फजल कैसा हुआ कि मेरे खुदावंद की माँ मेरे पास आए। जब जब हजरत मरियम इस बात को सुनती हैं, तो उसका इजहार कैसे करती हैं, उस उसको कैसे वो बोल उठती हैं, उनका उनका दिल, उनकी उनकी जान, उनकी रूह इस बात को सुन के कैसे उसका जवाब देती है। आज उस उन्हीं अल्फाज की तफसीर हम सुनेंगे। लूका की अंजील, अगर आपके पास अंजील मुकद्दस है, तो लूका की अंजील उसका 46वां पहला बाब, उसकी 46वीं आयत से 56वीं आयत तक हम पढ़ेंगे, सीखेंगे और समझेंगे कि जब हजरत मरियम ने जिब्राइल फरिश्ते को कह दिया कि मैं मरियम ने कहा कि मैं खुदावंद की बंदी हूं, मेरे लिए तेरे कोल के मुआफिक हो, तब फरिश्ता उसके पास से चला गया। जब से फरिश्ता उसके पास से चला गया, यकीनन रूहुल कुद्दस जो है उनमें समा गया, अपने जलाल को जाहिर करने के लिए, और उसी रूहुल कुद्दस से बरी हुई वो अलिशबा के पास जाती हैं। और जब अलिशबा आवाज सुनती है, तो रूहुल कुद्दस की कुदरत उसके बदन में काम करती है। हजरत हजरत याह्या अभी अपनी वालदा के पेट में ही है, और वो उछल पड़ते हैं। किस लिए? इसलिए नहीं कि हजरत मरियम वहां पर है, इसलिए कि मरियम रूहुल कुद्दस की कुदरत से हामला हो चुकी। और जब वो इस मुबारक बादी को सुनती हैं, तो उनके मुंह से रूहुल कुद्दस की ममूरी में मामूर होकर, उसमें शादमान होकर वो ये अल्फाज पढ़ना शुरू करती हैं। मेरी जान खुदावन की बड़ाई करती है, और मेरी रूह मेरे मुंजी खुदा से खुश हुई, क्योंकि उसने अपनी बंदी को पस्त हाली पर क्योंकि उसने अपनी बंदी की पस्त हाली पर नजर की। और देख, अब से लेकर हर जमाना के लोग मुझको मुबारक कहेंगे, क्योंकि उस कादर ने मेरे लिए बड़े बड़े काम किए हैं, और उसका नाम पाक है। उसका रहम उन पर जो उससे डरते हैं पुश्त दर पुश्त रहता है। उसने अपने बाजू से जोर दिखाया, और जो अपनी तय बड़ा समझते थे उनको परगंदा किया। उसने इख्तियार वालों को तख्त से गिरा दिया, और पस्त हालों को बुलंद किया। उसने भूखों को अच्छी चीजों से सैर कर दिया, और दौलतमंदों को खाली हाथ लुटा दिया।
اس نے اپنے خادم اسرائیل کو سنبھال لیا تاکہ اپنی اس رحمت کو یاد فرمائے جو ابراہیم اور اس کی نسل پر اب تک رہے گی، جیسا اس نے ہمارے باپ دادا سے کہا تھا۔ اور مریم 3 مہینے کے قریب اس کے ساتھ رہ کر اپنے گھر کو لوٹ گئے۔ خدا ان کے پاکلام پڑھے اور سنے جانے کے وسیلہ سے ہمیں برکت ملی۔ اس میں آپ نے کیا سیکھا؟ اس میں آپ نے ایک ایسی شخصیت کی دعا سنی ہے اور گیت سنا ہے جو خدا کے روح سے بری ہوئی ہے اور اس کے بدن میں خدا کا کلمہ مجسم ہوا۔ جب ہم مریم کے اس گیت کو ایک خلاصے کے طور پر دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ باتیں نظر آتی ہیں۔ مریم خوشی سے خدا کے لیے اپنی گہری تعظیم کا اعلان کرتی ہے، عاجزی کے ساتھ اپنی بے پناہ نعمت کو تسلیم کرتی ہے جو اسے آنے والی نسلوں سے ملے گی۔ وہ خدا کے عظیم کاموں پر غور کرتی ہے۔ اس گیت میں پوری تاریخ اس کی اٹل رحمت اور طاقت کو جو ہے وہ اس کے اظہار کرتی ہے۔ مریم خوبصورتی سے مغروروں کو عاجزوں سے متصادم کرتی ہے، یہ بتاتی ہے کہ کیسے بھوکے پیٹ بھر جائیں گے اور امیروں کو خدا خالی ہاتھ بھیج دے گا۔ وہ اور آگے بڑھتی ہے اور وعدوں کی تکمیل کے بارے میں بات کرتی ہے کہ خدا وفادار ہے، وہ اپنے وعدوں کو بھولتا نہیں، جیسے اس نے ابراہیم سے وعدے کیے وہ اس کو پورا کرے گا۔ اور اس بات میں ہم اہم ترین موضوعات کو دیکھتے ہیں۔ یہ موضوع ہے خوشی، حقیقی خوشی کا۔ اس گیت میں ہم موضوع دیکھتے ہیں حقیقی عاجزی کا، اور اس گیت میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ خدا زوراور ہے، وہ قادر مطلق ہے اور خصوصی طور پر وہ اپنے وعدوں کو نہیں بھولتا۔ جب ہم ان آیات پر غور کرتے ہیں جو یہاں پر موجود ہیں 46 سے اور 50 آیات تک، تو یہاں پر ہم حیرت انگیز عاجزی اور حمد کو دیکھتے ہیں۔ اور میں نے جب اس کو سوچ رہا تھا تو میں نے دیکھا کہ مقدسہ مریم جو ہیں وہ حمد باری تعالی اور عاجزی کا نمونہ ہے۔ اگر آپ نے یا میں نے حمد باری تعالی سیکھنی ہے یا دعا سیکھنی ہے یا ہم نے عاجزی سیکھنی ہے، پست ہونا سیکھنا ہے، تو ہم حضرت مریم سے بخوبی سیکھ سکتے ہیں۔ اس کی مثال ہم یوں دیکھتے ہیں، جب وہ تعریف کرتی ہے تو وہ اس بات کو نہیں کہتی کہ میرے اندر یہ چیز موجود تھی جس کی وجہ سے مجھ پر رحمت ہوئی۔ وہ یہ نہیں کہتی کہ میں نے اتنے روزے یا اتنی نیکیاں کی جس کی بدولت مجھ کو خدا نے یہ فضل کی نعمت بخشی ہے۔ وہ یہ نہیں کہتی، بلکہ کلام مقدس ہمیں بتاتا ہے اس کی عاجزی اور انکساری کے بارے میں۔ اگر آپ مقدسہ مریم کا جو جواب تھا پہلی دورے میں جب فرشتہ جبرائیل ان کے پاس آتا ہے تو وہ واضح طور پر کہتی ہیں، کیا کہتی ہیں؟ کہ میرے خداوند کی بندی ہوں، میرے لیے تیرے کول کے موافق ہو۔ یعنی کہ ہم نے پچھلے خطبے کو اس جگہ پر آ کے بند کیا تھا، اختتام کیا تھا کہ مریم مقدسہ نے ہر طرح کی مصیبت کو قبول کرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لیا تھا جب اس نے یہ کہا
उसने ये नहीं कहा कि लोग मुझे क्या कहेंगे। उसने ये नहीं कहा कि मैं तो बड़ी पाक, साफ और रास्तबाज औरत हूं। उसने ये नहीं कहा कि मैं तो खुदावंद के कलाम से जुड़ी रहती हूं और जो बातें तुम मुझे कह रहे हो उसकी वजह से तो ये सारी रास्तबाजी नाराजगी में बदल जाएगी। लोग मुझे संसार करेंगे, लोग मुझे छोड़ देंगे, मेरी मंगनी टूट जाएगी, मेरे माँ बाप क्या कहेंगे, मेरे इबादत गाह का जो काहिन है, इमाम है, वो क्या कहेगा। नहीं, बल्कि खुदा की बंदी ने कहा कि मैं खुदावंद की बंदी हूं और मुझे मेरे मेरे लिए खुदावंद का जो कोल है वो पूरा। हैरत अंगेज आजजी, इनकिसारी और खुदा की ताबेदारी की खूबसूरत मिसाल यहां पर हमें मिलती। शायद आज मैं और आप इस बात को सोच रहे होंगे कि अगर खुदा मुझे अपने पीछे आने की दावत देता है तो मुझे छुपानी है वो बात, मुझे लोगों के सामने उसको जाहिर नहीं करना, मुझे बताना नहीं, बल्कि मुझे छुपाना है और मुझे बस इसी तरह रहना है सारी जिंदगी। नहीं, बल्कि यहां पर हमें उन सारी मुसीबतों को मुकद्दसा मरियम कबूल करती हुई नजर आती हैं। और जब वो इनको कबूल करती हैं तो ना सिर्फ वो इन मुसीबतों को कबूल करने के लिए तैयार हैं, बल्कि रूहुल कुदस उसमें उस हकीकत को खोलता है उसके सामने। और वो क्या कहती हैं, बड़े खूबसूरत अल्फाज हैं। वो कहती हैं, मेरी जान खुदावन की बढ़ाई करती है। वो वो उसकी हमद में लग जाती हैं। जब वो इस मुसीबत को, जब वो इस पस्ती को, जब वो अपने आप को आजिज कर लेती हैं खुदावंद के हजूर, तो वो कहती हैं कि मेरी जान खुदावंद की बढ़ाई करती है, मेरी रूह मेरे मुनजी खुदावंद से खुश हुई। पस्ती जब हम इख्तियार करते हैं तो हिजकियल की वो खूबसूरत खूबसूरत नबूवत हमें याद आती है कि वो कहता है कि खुदावन आखिर जमाना में शिकस्ता दिलों, शिकस्ता बर्तनों में अपने जलाल को वो महफूज करेगा, अपने जलाल को जाहिर करेगा। और यहां पर हम इसी हालत को देख रहे हैं कि खुदावन जब मुकद्दसा मरियम ने अपने आप को पस्त कर लिया, अपने आप को आजिज कर लिया, अपने आप को ताबे कर लिया और खुदावन के फरिश्ता से फरमाया कि मेरे लिए तेरे कोल के मुआफिक हो, मैं तो खुदावन की बंदी हूं, मैं तो उसकी कैदी हूं, मैं तो उसकी गुलाम हूं, मेरे लिए और क्या है सिवाय उसकी ताबेदारी। यहां पर मैंने आपको एक बात बताई थी हजरत हवा और हजरत मरियम के दरमियान जो हुई। हजरत हवा ने नाफरमानी को चुन लिया और नहीं को चुन लिया, ना कि हां को, बल्कि यहां पर और उसकी वजह से हम कैद में गए। लेकिन यहां पर जब मरियम मुकद्दसा हां कर लेती हैं, ताबे हो जाती हैं, फर्माबरदारी दिखाती हैं, आजजी दिखाती हैं, तो खुदावंद अपना जलाल उसके वसीला से जाहिर करता है और वो पुकार उठती हैं कि मेरी जान खुदावंद की बढ़ाई करती है, मेरी रूह मेरे मुनज्जी खुदावंद से खुश है। यहां पर एक और जो है वो जो बात है वो नजर आती है और वो फजल की बात है। क्योंकि हमें फरिश्ते के सलाम में यह बताया गया था कि फरिश्ते ने कहा कि तुझ पर फजल हुआ है, खुदावंद तेरे साथ है। फजल उसी शख्स पर होता है जिसको फजल की जरूरत है। जिसको उसकी जरूरत नहीं उस पर फजल नहीं किया जा सकता। कमजोर पर फजल होता है, जिसके पास कुछ नहीं उस पर फजल होता है।
فضل کا مطلب ہی یہی ہے کہ جس چیز کے ہم حقدار نہیں وہ ہم کو مل جائے۔ مقدسہ مریم اس بات کی حقدار نہیں تھی کہ اس کے گھر میں منجی آئے اور اس کا خداوند اس کے گھر میں پیدا ہو۔ وہ اس بات کو بڑے واضح طور پر اور بڑے کلیئرلی اس بات کا اقرار کرتی ہے۔ یہاں پر جب دعا کی جاتی ہے، جب ہم دعا کرتے ہیں تو ہم جب خداوند کے حضور آتے ہیں تو ہمیں یہ بات یاد رکھنی ہے کہ ہم کمزور ہیں، ہم پستہ ہیں، ہم شکستہ ہیں، اسی لیے خداوند کی ہم بڑائی کر رہے ہیں، کیونکہ ہمیں خداوند کی ضرورت ہے، ہم اس کے فضل کے مشتاق ہیں، یا جو فضل ہوا ہے اس کی وجہ سے میری جان خداوند کی بڑائی کرتی ہے، اس کی وجہ سے خداوند میں معمور ہوں۔ اور اسی بات کو ہم دیکھتے ہیں کہ مقدسہ مریم کو بھی اتنی ہی مسیح کی ضرورت تھی جتنی آج آپ کو اور مجھ کو ہے، لیکن وہ اس بات کو سمجھ آتی ہے کہ خداوند نے اس فضل کو ظاہر کرنے کے لیے، اپنے جلال کو ظاہر کرنے کے لیے اس نے مجھ غریب بندی کو چنا ہے، یہ وہ سمجھ آتی ہے، اور اسی کے وسیلہ سے وہ اس فضل کو جب سمجھ آتی ہے، قبول کر لیتی ہے، تو اس کے اندر روح القدس جب ٹھہر جاتا ہے تو وہ خدا کا کلام سنانا شروع کرتی ہے۔ یہی بات ہمیں نظر آتی ہے یوحنا 9 باب میں، ایک ایسے شخص کو جس کی بنائی نہیں تھی، اور جب اس کی بنائی ملی تو لوگ اس پر تنقید کرنے لگے، لوگ اس کو مذاق کرنے لگے، ایون کہ اس وقت کے عبادت خانہ کے لوگوں نے اس اندھے کو جس کو شفا ملی تھی اس کو اس لیے نکال دیا کہ اس کو مسیح کے وسیلہ سے نجات، آنکھوں کی شفا ملی ہے، اس کو نئی آنکھیں ملی ہیں، اس کو وہ نکال دیتے ہیں۔ حیرانگی کی بات یہ ہے کہ اس سارے پیریڈ میں مسیح اس پر ظاہر نہیں ہوتا، وہ مسیح کو نہیں جانتا کیونکہ وہ بینا تھا، اندھا تھا، اور اس کو جب بینائی ملی تو وہ اتنی تیزی سے بھاگا، اتنی تیزی سے بھاگا کہ وہ اپنے آپ کو، اپنی بینائی کو ثابت کر سکے کاہنوں کے سامنے اور لوگوں کے سامنے کہ وہ مسیح کو جاننے سے قاصر رہا۔ لیکن بعد میں جب اس کو عبادت گاہ سے نکال دیا گیا کیونکہ اس نے وہ مسیح کو جو ہے اس کی حمد کر رہا تھا، اس کی تعریف کر رہا تھا، تو بعد میں اس کو مسیح ملتے ہیں۔ جب مسیح اس کو ملتے ہیں تو یہ بڑی خوبصورت بات یہاں پر ان لوگوں کے لیے بھی ہے جو کہتے ہیں کہ مسیح نے اپنے آپ کو کبھی خدا کا بیٹا نہیں کہا۔ یہاں پر واضح طور پر اس مسیح وہاں اس کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں اور اس بات کو ظاہر کرتے ہیں۔ یہاں پر لکھا ہے یسوع نے سنا کہ انہوں نے اسے باہر نکال دیا، اور جب اس سے ملا تو کہا کیا تو خدا کے بیٹے پر ایمان لاتا ہے؟ مسیح خود کہہ رہے ہیں کیا تو خدا کے بیٹے پر ایمان لاتا ہے؟ اس نے جواب میں کہا اے خداوند میں کون ہوں کہ میں اس پر ایمان لاؤں؟ اب جواب سنے مسیح کا۔ یسوع نے اس سے کہا تو نے اسے دیکھا ہے اور جو تجھ سے باتیں کرتا ہے وہی ہے۔ اب اس اندھے کی، اور شاید یہ شخص ان پڑھ بھی تھا، اس کو جب یہ بات سنائی دی تو وہ یہ مکمل طور پر سمجھ گیا کہ مسیح اپنے بارے میں یہ بات کریں۔ لیکن اگر آج کے لوگ اس کو یہ پڑھیں، مثال کے طور پر مسٹر ذاکر نائک پڑھے، تو اس کو سمجھ نہیں لگنی، اس نے یہ نہیں کہنا کہ مسیح نے اپنے بارے میں کہا کہ میں خدا کا بیٹا ہوں۔ لیکن جب مسیح کی یہ وہ بات سنتا ہے تو وہ کیا اس کو رد عمل کرتا ہے؟ وہ مسیح کو نہ صرف خدا کا بیٹا مانتا ہے بلکہ وہ کیا کرتا ہے؟ یہاں پر لکھا ہے اس نے کہا اے خداوند میں ایمان لاتا ہوں، اور اسے سجدہ کیا۔ یہاں پر مکمل طور پر عابد اور معبود کا منظر نظر آتا ہے۔ مسیح نے کہا کیا تو خدا کے بیٹے پر ایمان لاتا ہے؟ اور وہ شخص کہتا ہے میں ایمان لاتا ہوں، اور سجدہ کرتا ہے۔ یہاں پر مکمل طور پر آپ کو عبادت،
آپ کو मुकम्मल तौर पर उस आजिज़ी और इनकिसारी को आप देखते हैं, वो इसी वजह से इबादतगाह में से निकाल दिया गया कि वो मसीह की तारीफ और हम्द करता रहा। और और जब उससे मसीह मिला, तो उसने इंतज़ार ना किया मसीह को कबूल करने के लिए। उसने इस बात की फ़िक्र ना की कि अब तो मैं ना सिर्फ़ मसीह को खुदा का बेटा मानूँगा, बल्कि उसको इबादत कर रहा हूँ, तो यहूदियों के लिए तो ये और ज़्यादा नफ़रत अंगेज़ बात हो जाएगी। उसने इस बात को जो है वो ना समझा, बल्कि फ़ौरन वो मसीह के कदमों में गिर गया और उसकी सजदा किया। जब मसीह को सजदा किया गया, तो हम यहाँ पर क्या देखते हैं? मसीह इस बात का इज़हार करते हैं और यही बात हम मरियम के गीत में आगे चल के देखेंगे। मसीह क्या कहते हैं? मसीह कहते हैं, यीशु ने कहा, मैं दुनिया में अदालत के लिए आया हूँ, ताकि जो नहीं देखते वो देखें, जो देखते हैं वो अंधे हो जाएँ। जो फरीसी उसके साथ थे, उन्होंने ये बातें सुनकर उसे कहा, क्या हम भी अंधे हैं? यीशु ने उनसे कहा, अगर तुम अंधे होते तो गुनाहगार ना हो ठहरते, मगर अब कहते हो कि हम देखते हैं, बस तुम्हारा गुनाह कायम रहता है, क्योंकि उन्होंने मसीह को कबूल नहीं किया। मसीह ये कह रहे हैं कि अगर तुम देखते होते तो मुझे कबूल करते। इस अंधे ने बिनाई पाई, और इसको मैंने कहा कि क्या तू खुदा का बेटे को मानता है, उस पर ईमान लाता है, और उसने फौरन मसीह पर ईमान लाया। और मसीह कहते हैं कि देखो इसकी बिनाई आई, ना सिर्फ जिस्मानी बल्कि रूहानी। यही काम हम देखते हैं मुकद्दसा मरियम। जब मुकद्दसा मरियम के पास फरिश्ता आता है, तो वो मुकम्मल तौर पर घबरा जाती है। लेकिन जब उस वो तहकीक करती है, अपने ज़हन में सोचती है, तो वो कहता है कि मत डर, बल्कि वो पैगाम खुदा का देती है। और उसके बाद वो उस बात को कबूल कर लेती है कि मैं बंदी हूँ, मैं खादम हूँ, दुनिया कुछ भी कहे, कुछ भी करे, लेकिन अगर ये खुदा की बात है, तो मैं इसके लिए मरने के लिए भी तैयार हूँ। और इस शख्स ने भी इसी बात को कबूल किया कि तू खुदा का बेटा है, और मैं अब तुझ पर ईमान लाता हूँ, सजदा करता हूँ। इसका मतलब है कि मेरी जान तेरे लिए हाजिर है। जब हम आगे बढ़ते हैं और इस बात की मजीद बात हम देखते हैं आजी और इनकसारी के बारे में, तो हमें अ, आयात 49 और 50 में बड़े वाज़ह तौर पर इस बात को नज़र में लाया जाता है कि ये बातें क्या हैं, इसका मतलब क्या है, इसका मकसद क्या है। और यहाँ पर हमें आजिज़ी और इनकिसारी के मायने क्या मिलते हैं। अगर हम आगे चलें, 51वीं आयत पढ़ना शुरू करें, तो यहाँ पर लिखा है, और उसने अपने बाजू से जोर दिखाया, और जो अपने तई बड़ा समझते थे उनको परगंदा किया। उसने इख्तियार वालों को तखत से गिराया और पस्त हालों को बुलंद किया। उसने भूखों को अच्छी चीजों से असेर कर दिया, और बुलंद और दौलतमंदों को खाली हाथ लुटा दिया। यहां तक जो बात है, अब इस बात में हम जब पहले बात कर रहे हैं खुदावंद की हम्द और उसकी इनकिसारी, और अपने आप को खाली करना, और खुदा की बात और उसमें ताबे हो जाना, यह हमने सीखा। अब हम इस बात को देखेंगे कि खुदा कौन है उसकी जिंदगी में। मरियम की जिंदगी में खुदा कौन है, और वो उसको ना सिर्फ ये पहचानती है, बल्कि वो तारीखी तौर पर इस बात का इकरार भी करती है, क्योंकि खुदा ने माजी में ये किया था। उसने मगरूरों के गुरूर को तोड़ा था। उसने जालिम बादशाहों को शिकस्त दी थी। इसकी मिसाल आप फराऊन की बात देख सकते हैं। अगर अगर आप इसी बात को देखना चाहते हैं, तो पिछले हफ्ते में दिए गए सरमन में हमने ईसाया नबी उसके 9वें बाब की पहली 7 आयात का जिक्र किया था। वो बात भी यहां पर फिट होती है, लेकिन आज हम उनको नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि
ہم چاہتے ہیں کہ مزید باتیں ہم سیکھیں. اگر آپ چاہتے ہیں ان کو سیکھنا تو آپ ضرور آپ ان سرمن کو سنیں. یہاں پر جو ایک اہم ترین بات ہمیں پڑھنے کو ملتی ہے اور سمجھنے کو ملتی ہے جب ہم ان آیات کو دیکھتے ہیں، اور وہ ہے مریم مقدسہ یہ بتاتی ہیں کہ اس گیت کا مقصد مریم نہیں بلکہ خدا ہے. اس گیت کا مقصد میرے اندر کوئی راست بازی نہیں بلکہ خدا کا زور ہے. اس گیت کا مقصد میں بھوکی تھی، خدا کی، اس کی راست بازی کی، اس کے کلام کی، اور اس نے اسیر کیا، مجھے سیر کیا ہے اور مجھے اس نے بھر دیا ہے. اور یہی کام اس نے ماضی میں کیا تھا. اس نے ماضی میں حضرت سموئیل کی والدہ محترمہ جب وہ ہیکل میں دعا کر رہی تھی اور وہ بانجھ تھی، اور اس کی جو اس کے شوہر کی جو دوسری بیگم تھی وہ اپنے آپ کو شازور سمجھتی تھی کیونکہ وہ بچے پیدا کر رہی تھی اپنے شوہر کے لیے، اور جو اس دور میں بچے پیدا کرتی تھی خواتین ان کو زیادہ عزت دی جاتی تھی. آج بھی ہمارے معاشروں میں ایسا ہی سمجھا جاتا ہے، اور جو بانجھ ہوتی ہیں جن کے اندر یہ پرابلم یا بیماری ہوتی ہے یا مسئلہ ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے ان کو حقیر جانا جاتا ہے. اور حضرت سیموئل کی والدہ جب عبادت گاہ میں دعا کر رہی تھی تو جب خدا نے اس کی دعا سنی، اس کے ساتھ وعدہ کیا کہ وہ اس کو بیٹا عطا کرے گا، تو وہ گیت گاتی ہے. اور اسی گیت کی یہاں پر نشاندہی کی جاتی ہے کہ جو زور آور تھے خدا نے ان کا سینگ توڑ دیا. جو اپنے آپ کو بڑے سمجھتے تھے خدا نے ان کو پست کر دیا. خدا نے عاجزوں، خدا نے انکسار کرنے والے لوگوں کو چن لیا ہے تاکہ زور آوروں کو وہ شرمندہ کرے. اسی بات کو کرنتھیوں کے خط میں بڑے واضح طور پر پولس رسول واضح طور پر بتاتا ہے. اگر آپ پہلا کرنتھیوں اس کا پہلا باب پڑھیں اور اس کی 21 سے 31 آیات کا مطالعہ کریں جو میں آپ کے سامنے پڑھنے جا رہا ہوں، کیسے خداوند خدا کمزوروں کو چنتا ہے تاکہ زور آوروں کو شرمندہ کرے. وجہ کیا ہے؟ زور آور کوئی برے لوگ ہیں یا وہ خدا کی کوئی خاص دشمنی ہے ان سے؟ نہیں. جب یہاں پر زور آور استعمال کیا جا رہا ہے، مغرور استعمال کیا جا رہا ہے، تو دراصل وہ خدا کی خدائی کو جاننا نہیں چاہتے. دراصل وہ خدا کو پہچاننا نہیں چاہتے. دراصل وہ خدا کی تابع داری میں نہیں آنا چاہتے. یہ وجہ ہے. اور یہاں پر پولس رسول خوبصورت اس بات کی تصویر کشی کرتا ہے. وہ فرماتا ہے اس لیے کہ جب خدا کی حکمت کے مطابق دنیا نے اپنی حکمت سے خدا کو نہ جانا. غور کریں ان الفاظ پر کہ خدا کی حکمت کے مطابق دنیا نے اپنی حکمت سے خدا کو نہ جانا تو خدا کو یہ پسند آیا کیا کہ اس منادی کے بے وقوفی کے وسیلہ سے، یعنی کہ وہ خدا کے اس کلام کو بے وقوف سمجھتے ہیں، تو وہ پولس رسول فرماتا ہے اس منادی کی بے وقوفی کے وسیلہ سے ایمان لانے والوں کو نجات دے. چنانچہ یہودی نشان چاہتے ہیں، یونانی حکمت تلاش کرتے ہیں، مگر ہم اس مسیح مصلوب کی منادی کرتے ہیں جو یہودیوں کے نزدیک ٹھوکر اور غیر قوموں کے نزدیک بے وقوفی ہے، لیکن جو بلائے ہوئے ہیں یہودی ہوں یا یونانی ان کے نزدیک مسیح خدا کی قدرت اور خدا کی حکمت ہے. کیونکہ خدا کی بے وقوفی آدمیوں کی حکمت سے زیادہ حکمت والی ہے، اور خدا کی کمزوری آدمیوں کے زور سے زیادہ زور والی ہے. اے بھائیو، غور طلب بات یہ آپ کے لیے میرے لیے بات ہے. اے بھائیو، اپنے بلائے جانے پر تو نگاہ کر کہ جسم کے لحاظ سے بہت سے حکیم، بہت سے اختیار والے، بہت سے اشراف
नहीं बुलाए गए, बल्कि खुदा ने दुनिया के बेवकूफ़ों को चुन लिया कि हकीमों को शर्मिंदा करे, और खुदा ने दुनिया के कमज़ोरों को चुन लिया कि ज़ोरावरों को शर्मिंदा करे, और खुदा ने दुनिया के कमीनों और हकीरों को, बल्कि बेवजूदों को चुन लिया कि मौजूदों की नेस्त करे, ताकि कोई बशर खुदा के सामने फख्र ना करे। लेकिन तुम उसकी तरफ से मसीह यसू में हो, जो हमारे लिए खुदा की तरफ से हिकमत ठहरा, यानी रास्तबाजी और पाकीज़गी और मुखलसी, ताकि जैसा लिखा है वैसा ही पूरा हो, जो फख्र करे वो खुदावन पर फख्र करे। मकसद यहां पर यह है, क्रिसमस की तमाम तर बातें आप देखें, वो कहां पर वाकया हो रही हैं। वो एक कमजोर काहिन जो दुआ कर रहा है उस पर ज़ाहिर होता है। वो एक पस्त हाल कमजोर नौजवान औरत पर ज़ाहिर होता है, और वो कहती है मैं तेरी बंदी हूं। कितना बड़ा काम, कितना बड़ा मंसूबा। ना सरदार काहिन के घर में हुई, ना सरदार काहिन की बेटी चुनी गई, बल्कि एक आम पस्ता हाल लड़की को खुदा ने चुना। काहिन जिसके बारे में शायद लोग सोच रहे थे, जकरिया काहिन की बात कर रहा हूं, जिसकी बीवी एलिशबा और उनका बेटा याह्या हुआ, उनके बारे में लोग सोच रहे होंगे और यकीनन सोच रहे होंगे कि इनके अंदर कोई ईमान की कमी है, जिसकी वजह से इस याह्या की वालदा बांझ है। और जब खुदा का फरिश्ता वहां आता है, तो उन कमजोर लोगों को जोर बख्शता है। इस पस्ता लड़की को खुदा चुनता है, ताकि वो दुनिया में अपनी हिकमत को जाहिर कर सके, ताकि वो इस कमजोर लड़की से अपने जोर को साबित कर सके। और आज उसने आपको और मुझे चुना है, ताकि हम उस वादे को जो इब्राहिम के वसीला से किया गया, उसको पूरा कर सके। वो वादा क्या था जिसका जिक्र अगली आयात में हम पढ़ने जा रहे हैं, उस वादे को वो पूरा कर सके। ये वादा क्या था, आए हम इन आयात को पढ़ते हैं और फिर इसके ऊपर गौर करते हैं। उसने अपने बाजू से जोर दिखाया, और जो अपने तय बड़ा समझते थे उनको परगंदा किया। उसने इख्तियार वालों को तख्त से गिरा दिया और पस्त खालों को बुलंद किया। उसने भूखों को अच्छी चीजों से असेर कर दिया, दौलतमंदों को खाली हाथ लौटा दिया। उसने अपने खादम इसराइल को संभाल लिया। क्यों? क्योंकि यकूब ने यह वादा किया था कि एक तारा चमकेगा। अगर आप गिनती की किताब को पढ़ते हैं तो वहां पर हाँ, गिनती की किताब में इसका जिक्र है। इसके साथ अगर आप 54वीं आयत को पढ़ें, उसने अपने खादम इसराइल को संभाल लिया ताकि अपनी उस रहमत को याद फरमाए। 55वीं आयत, जो इब्राहिम और उसकी नस्ल पर अब तक रहेगी, जैसा उसने हमारे साथ वादा किया था। ये वादा क्या था? अगर आप पैदाइश की किताब 12वीं बाब और उसकी पहली 3 आयत को पढ़ें, तो वहां पर वाज़ेह तौर पर यह वादा मौजूद है। और खुदावंद ने इब्राहिम से कहा कि तू अपने वतन और अपने नातेदारों के बीच से और अपने बाप के घर से निकलकर उस मुल्क में जा जो मैं तुझे दिखाऊंगा। और आगे क्या खुदावंद फरमाता है, और मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा और बरकत दूंगा, तेरा नाम सरफराज करूंगा, सो तू बायसे बरकत हो। जो तुझे मुबारक कहें उनको मैं बरकत दूंगा, और जो तुझ पर लानत करे उस पर मैं लानत करूंगा, और जमीन के सब कबीले तेरे वसीला से बरकत पाएंगे। अब सवाल यहां पर मौजूद है हमारे लिए कि हमने सीखा यहां पर कि पैदाइश की किताब में यह वादा किया गया था। हजरत मरियम मुकम्मल तौर पर रूहुल कुदस की कुदरत से उस वादे को याद करती हैं। और यहां पर हमें मालूम होता है कि खुदा ना सिर्फ जोरावर है, खुदा ना सिर्फ हकीम है, बल्कि वो वादों को पूरा करने वाला खुदा है। क्रिसमस पर हम इस बात को सीखते हैं कि ना सिर्फ खुदा अपने वादों को पूरा करता है, बल्कि उन्हें कायम रखता है। ना सिर्फ बल्कि उन्हें कायम रखता है,
بلکہ یاد بھی رکھتا ہے۔ اگر آپ نے دعائیں کی ہوئی ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ شاید خدا بھول گیا ہے، تو آپ غلطی پر ہیں، کیونکہ خدا دعاؤں کو کبھی نہیں بھولتا، بلکہ وہ وقت پر ان کو پورا کرتا ہے۔ اور دیکھیں، یہ وعدہ اگر ہم حضرت ابراہیم سے ہی لگائیں تو 4000 سال کی بات یہاں پر ہو رہی ہے۔ سو شاید میں تعداد میں ٹھیک نہیں بتا رہا، لیکن عمومی طور پر سمجھا جاتا ہے کہ پرانے عہد سے نامے سے لے کے ملاکی سے لے کے حضرت داؤد آدم تک 4000 سال ہیں، پھر مسیح سے ہم تک 2000 سال، تو 6000 سال، تو تقریباً جو ہیں وہ 3000 سال کی بات یہاں پر ہو رہی ہے حضرت آدم سے لے کے حضرت ابراہیم تک۔ سو میں نے اس کو درست کر دیا، اب آپ چاہے جا کر کیلکولیٹ بھی کر سکتے ہیں، میرا خیال ہے کہ میں درست ہوں یہاں پہ۔ سو سو حضرت مریم جو ہیں وہ اس 3000 سال پرانے وعدے کو یہاں پر یاد فرما، اور یہ روح القدس کی قدرت سے ہے، اور یہاں سے ہم سیکھتے ہیں کہ خدا وعدوں پر قائم ہے۔ اور جب ہم اس وعدے کو پڑھ لیتے ہیں، جب ہم اس وعدے کو سنتے ہیں، اور جب ہم اس وعدے کی زندگی کو دیکھتے ہیں، تو لوکا اور متی جب یہ انجیل مقدس کو لکھتے ہیں تو اپنے شروع ہی میں ان وعدوں کو یاد کرتے ہیں، اور اپنی انجیل کے اختتام پر ان وعدوں ہی کے ساتھ وہ اپنی انجیل کو پورا کرتے ہیں، اور دکھاتے ہیں کہ کیسے یہ وعدہ پورا ہوا۔ پوری انجیل اگر آپ پڑھیں اس وعدے کو دیکھ کر، نہ صرف وہ یہود بلکہ دنیا کی اقوام تک یہ وعدہ ہے، ان کے لیے وعدہ ہے، تو یہ کیسے وعدہ پورا ہوا، یہ دونوں اناجیل ہمیں بڑے واضح طور پر اس کی تکمیل کے بارے میں بتاتی ہیں۔ لوکا 24 باب، اس کو آپ جب پڑھتے ہیں 44 سے 48، تو وہاں یسوع مسیح بڑے واضح طور پر اس بات کو یاد دلاتے ہیں، جو مریم جس وعدے کو یاد کر رہی ہیں کیا ہے۔ اور پھر اس نے ان سے کہا، یہ میری وہ باتیں ہیں جو میں نے تم سے اس وقت کہی تھی جب تمہارے ساتھ تھا، کہ ضرور ہے کہ جتنی باتیں کہاں کہاں پر ہیں، موسیٰ کی کتاب، توریت، نبیوں کے صحیفوں اور زبور میں میری بابت لکھی ہیں، پوری ہوں۔ پھر اس نے ان کا ذہن کھولا تاکہ وہ کتاب مقدس کو سمجھے، اور ان سے کہا کہ یوں لکھا ہے کہ مسیح دکھ اٹھائے گا، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے گا، اور یروشلم سے شروع کر کے سب قوموں میں توبہ اور گناہوں کی معافی کی منادی اس کے نام سے کی جائے گی۔ اس سے بھی ایک بڑی خوبصورت بات، جب متی اس بات کو رقم کرتے ہیں اور اس بات کا کب اعلان کرتے ہیں، تو یہاں پر لوکا نہ صرف اس وعدے کو پورا ہوا دکھاتا ہے، بلکہ متی اس بات میں وہ مسیح کے اختیار کو ثابت کرتا ہے، اور پھر وہ مکمل طور پر ابراہیم سے کیے ہوئے وعدے کی تشریح اور مسیح کے الفاظ کو یوں رقم کرتا ہے کہ یسوع نے پاس آ کر ان سے باتیں کی اور کہا کہ آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے۔ کبھی کسی شخص نے، کبھی کسی نبی نے، کبھی کسی رسول نے یہ الفاظ نہیں کہے کہ آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے۔ اور اب وجہ کیا ہے، شرط کیا ہے، کس لیے دیا گیا؟ پس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ۔ ابراہیم کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ تیرے وسیلہ سے سب قومیں برکت پائیں گی۔ مسیح یہاں پر کہتے ہیں کہ پس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ، ان کو مارو نہیں، ان پر ظلم نہیں کرنا، ان پر زبردستی نہیں کرنی، بلکہ ان کو کیا کرنا ہے، شاگرد بنانا ہے، اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو، اور ان کو یہ تعلیم دو کہ ان سب باتوں پر عمل کریں جن کا میں نے تم کو حکم دیا ہے۔ دیکھو، میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ کبھی کسی نے یہ نہیں کہا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں۔ کرسمس کی یہ ایک خوبصورت بات، جب متی کی انجیل شروع ہوتی ہے تو وہاں پر لکھا جاتا ہے کہ اس کا نام ایمینول ہوگا، جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ۔ اور جب متی اپنی انجیل کو شروع کرتا ہے خدا ہمارے ساتھ، تو وہ اپنی انجیل کا اختتام بھی اسی نبوتی
بات کے ساتھ کرتا ہے کہ وہ ایمینویل جس کا ذکر میں نے پہلے باب میں کیا تھا، آخری باب میں وہ خود اظہار کر رہا ہے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں۔ اگر آج آپ اس مقدس گیت پر غور کریں تو یہ ہمیں بتاتا ہے کہ عاجزی راز ہے دراصل خدا کی روح کو حاصل کرنے کی، اس کی قدرت کو حاصل کرنے کی، اس کو پاک جاننے کی اور اس کے قریب جاننے کی، اور اس کے وسیلہ سے اپنے آپ کو ایسا برتن بنانے کی جس کے وسیلہ سے خدا کا جلال دنیا اور قوموں میں پھیل سکتا ہے۔ اگر آج آپ سمجھتے ہیں کہ آپ عاجز ہونا چاہتے ہیں اور آپ اس بات کو سمجھتے ہیں کہ آپ اپنے نیک مال کے وسیلہ سے، آپ اپنے کسی راست بازی کے کام کے وسیلہ سے جنت میں جا سکتے ہیں، تو مریم اپنے اس گیت میں آپ کو دعوت نہیں دیتی۔ مریم مقدسہ اسی کو دعوت دیتی ہے جو اپنے آپ کو عاجز سمجھتا ہے، انکسار بناتا ہے، شکستہ ہوتا ہے، اور پھر ہی حضرت حزقیل کی نبوت اس کی زندگی میں پوری ہوتی ہے۔ خدا اس کے ساتھ ہوتا ہے اور اس کے وسیلہ سے قوموں میں وہ نور چمکتا ہے، وہ ستارہ چمکتا ہے جس کے بارے میں ابھی ہم نے کرسمس پہ گا رہے تھے کہ ایک تارا جو ہے وہ نمودار ہو گیا ہے، وہ وہ ہمیں منور کرنے آیا ہے، ہمیں ہمیشہ کی زندگی دینے آیا ہے۔ اگر آپ مسیح کو قبول کرنا چاہتے ہیں تاکہ وہ آپ کو ہمیشہ کی زندگی دے سکے، تاکہ وہ آپ کو خدا کا نور دے سکے، تاکہ وہ ہمیشہ آپ کے ساتھ ہو سکے، تو آئیں اپنے دلوں کو کھولیں، اس کو اپنے دل میں دعوت دیں تاکہ وہ آپ کو اپنے جلال کے لیے قوموں میں نور بنا کے